बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त। ये जो सिलसिला सा है प्यार का, मैंने आप देखा इसमें मौजज़ा कि जो हर्फ मेरे गुमां में थे वो तेरी ज़ुबां पे आ गए। ये शेर अमजद इस्लाम अमजद साहब का है और मैं नज़र करता हूँ जनाब इमरान खान साहब की ताज़ा मोहब्बत के नाम, उस मोहब्बत के नाम जिस मोहब्बत की वजह से बड़ा उखाड़ पछाड़ इस वक्त जारी है। अगर वज़ीर आज़म साहब अपनी आँखों से ये मोहब्बत की जो पट्टी है, ताज़ा पट्टी, ये उतार लें तो हो सकता है चीज़ें ठीक होना शुरू हो जाएं। ये मोहब्बत क्या है, किसके साथ है और क्या करने से मामला ठीक हो सकते हैं, ये मैं आपको आगे चल के बताऊँगा। सवाल ये है, क्या फ़िरदौस आशिक अवान साहिबा करप्ट थी? हो सकता है कि हूँ। क्या जहांगीर तरीन साहब भी करप्ट थे? मुमकिन है, बल्कि यकीनन हो सकता है कि हूँ। लेकिन सवाल जो है कि ये दोनों हजरात करप्ट थे या नहीं, ये अहम नहीं है, बल्कि अहम सवाल ये है कि इस हमाम में कपड़े किस किस ने पहने हुए हैं। फ़र्ज़ कीजिए कि यही बात अगर हम ठीक मान लेते हैं कि जहांगीर तरीन और फ़िरदौस आशिक अवान साहिबा करप्शन की वजह से फ़ारग किया गया है इनको, तो इस फ़र्ज़ कर लेने पर एक सवाल ज़िद्दी बच्चे की तरह उछल उछल के रोना पीटना शुरू कर देता है। और वो ये है कि जैसी करप्शन का इल्ज़ाम जहांगीर तरीन पर था, वैसा ही इल्ज़ाम खुसरो बख्तियार साहब पर भी है। तो इस जो खुसरो बख्तियार साहब हैं, उनको वजारत की तब्दीली की गुलबारी जैसी अनमोल सज़ा, गुलबारी कहते हैं कि वो जो पत्थर मारने की बजाय किसी को फूल मार देना, तो उनको बड़े लाड प्यार से करप्शन का इल्ज़ाम उन पर भी वही था, वो आटे की स्मगलिंग का और इन पर चीनी की स्मगलिंग का, तो इनको जनाब फारिग बिल्कुल कर दिया, उनको वजारत चेंज कर दी। तो उनके साथ इस तरह की मोहब्बत क्यों है? और वैसे भी तरीनों जहांगीरों चौधरियों की हैंकी बैंकियाँ जो थी, इमरान खान साहब कौन सा पहले उन सारी चीज़ों से वाकिफ़ नहीं थे या इमरान खान साहब से ये छुपी हुई थी? जो इन पर कोई इंकशाफ होता कि ओए कोई आके बताए कि जनाब वो फ़लाँ बंदा आपका करप्शन कर रहा है, और इमरान खान साहब को सदमा होता और वो कहते इसको निकाल बाहर करो। नहीं भाई, फ़िरदौस आशिक अवान साहब का भी उनको पता था, साहिबा का, और जहांगीर तरीन साहब का भी उनको पता था कि उन्होंने पैसे किस तरह कमाए, किस तरह नहीं कमाए, या उनका करैक्टर किस तरह का है, किस तरह का नहीं है। मामला करप्शन का नहीं है बल्कि गवर्नेंस का है। वो किस तरह? वो इस तरह कि पहले जहांगीर तरीन का जुर्म उन्हीं की ज़ुबानी सुन लें जो उन्होंने अपने हटाए जाने के बाद अपने एक इंटरव्यू में कहा था, वो ज़रा सुन लें। मैं खान साहब के पास कहा, हमने देख रहा था हालात जैसे चल रहे हैं, मैंने कहा जी मिस्टर प्राइम मिनिस्टर, हम इस मुल्क को थोड़ा सा बेहतर करने नहीं आए, हम ट्रांसफॉर्म करने आए हैं। अगर हम ट्रांसफॉर्म नहीं कर सकेंगे तो फिर हम फेल हो गए। उन्होंने मेरे को बिल्कुल एग्री किया मेरे साथ। मैं कहते कैसे करें? मैंने कहा जी ये इस ब्यूरोक्रेटिक चक्कर से निकलना पड़ेगा हमें। प्राइम मिनिस्टर ने मेरी बात से टोटली एग्री किया। उन्होंने मुझे कहा कि आप तो एक नोटिफिकेशन निकाल के लेके आओ। मैं लेके उनको मैंने भिजवा दी। वो उन्होंने आज़म खान को भेजी। आज़म खान हैड अ मेजर प्रॉब्लम। वाई? वो आ गया, उसने कहा जी हुकूमत तो हम चलाते हैं, सब कुछ PM ऑफिस में मेरे थ्रू होगा। मैंने कहा जी खान साहब को, मैंने कहा जी समरी खेल के मुल्क नहीं तब्दील होते। समरी आ रही है, समरी जा रही है, इस तरह नहीं होते। दे हैज़ टू बी अ सेंट्रल पोजीशन अंडर यू। और बहुत मुल्कों में ऐसा होता है जो इन चीज़ों को आपके मेन चॉइस इनिशिएटिव उनको पुश करेगा और मेक श्योर कि वो इम्प्लीमेंट होंगे, विद इन टाइम लाइन इम्प्लीमेंट होंगे। जहांगीर तरीन रिज़ल्ट ओरिएंटेड आदमी हैं। अपने कारोबार से लेकर सियासत तक वो अपना हदफ तय करते हैं और फिर उसको हासिल करने की पूरी कोशिश करते हैं और अक्सर कामयाब हो जाते हैं। मगर इस बार वो इक़्तिदार की ग़ुलाम गर्दिशों में मारे गए। फोर्स बिहाइंड द किंग को उन्होंने अंडर एस्टिमेट किया और मात खा गए। उस फोर्स ने ताक के निशाना लिया, तीर छोड़ा, सीधा दिल पे लगा और धड़ाम से जहांगीर तरीन साहब फारिग। उनका जुर्म ये था कि वह पहले दिन से ही पाकिस्तान का जो पावर स्ट्रक्चर है उसको बदलने निकल खड़े हुए थे। जिस तरह उन्होंने अपने इंटरव्यू में कहा, उनका ख्याल था कि पाकिस्तान की काया पलटने और वादों की तकमील, वो वादे जो इमरान खान साहब किया करते थे कि जनाब पाकिस्तान उस लेवल का हम कर देंगे कि आप यूरोप को भूल जाएंगे और यूरोप से लोग पाकिस्तान जो हैं वो काम करने आया करेंगे, हम इतनी तरक्की कर जाएंगे। तो वो ये समझते थे कि इस तरह का पाकिस्तान बनाने के लिए हुकूमत चलाने के जो रवायती तौर तरीके हैं, इमरान खान साहब को उनसे निकलना होगा, वरना इमरान खान के साथ जो ब्यूरोक्रेसी है वो वही समरी खेल कर 5 साल पूरे कर जाएगी, जिस तरह वो बाकी वज़ीर आज़मों से किया करती थी। कोई फ़र्क नहीं होगा इमरान खान साहब और बाकी वज़ीर आज़मों में।
اور اگر یہ ہو گیا تو پھر لوگ ایک دوسرے کی طرف منہ اٹھا کر سوال کیا کریں گے کہ یہ خان بھی اسی طرح کا یار نکلا جس طرح کے سارے تھے۔ خیر یہ سوال تو اب لوگ کرنا بھی شروع ہو گئے ہیں کسی نہ کسی لیول پہ، لیکن ان کے مداح اثرات جھٹ سے کہیں گے کہ نہیں عمران خان صاحب کرپٹ نہیں ہے۔ بالکل نہیں ہے جناب، خان صاحب کرپٹ نہیں ہے، مگر یہ صرف ایک تعریف ہے جو یقین مانیں وزیر اعظم کے لیے ناکافی ہوتی ہے۔ وزیر اعظم کے لیے اور بہت کچھ کوالیفیکیشن میں اس کے ہوتا ہے۔ بہرحال عمران خان جیسے وزیر اعظم کے لیے تو یہ صرف ایک یہ جو ہے تعریف کہ جی وہ ایماندار بہت ہیں، وہ ناکافی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ وزیر اعظم ہاؤس کے اندر توقعات کا ایک سمندر ساتھ آیا تھا وزیر اعظم صاحب کے۔ یہ سمندر ان کی طاقت تھا، مگر اب یہی سمندر ان کے لیے عذاب بھی بنے گا۔ آپ یہ میری بات لکھ لیجئے۔ عمران خان اور باقی حکمرانوں میں مماثلت یہ ہے کہ نواز شریف اور زرداری صاحب کے دور میں انسانیت سرکاری دفتروں، ہسپتالوں، کچہریوں اور تھانوں میں سسک رہی تھی۔ ہر وہ عمارت، ہر وہ واسطہ جو جوڑتا ہو ایک شہری کو ریاست سے، کہ آپ کو کام پڑ گیا ہے ریاست کے ساتھ کہ آپ نے دوا لینی ہے، ہسپتال جانا ہے، تھانے جانا ہے، کچہری جانا ہے، عدالت جانا ہے، آپ رل گئے، آپ کا کوئی پریشان حال نہیں۔ یا تو آپ کے پاس پیسہ ہو، سفارش بھی اب خالی نہیں چلتی۔ تو یہی کچھ آج بھی ہو رہا ہے۔ عمران خان کے دور میں بھی انسانیت اسی طرح سے سک رہی ہے۔ بیمار کو دوا تب بھی پیسے دے کر ملتی تھی، بجلی کا بل آج بھی حد سے زیادہ آ رہا ہے۔ خان صاحب کے قصیدہ گو جو ہیں وہ کہیں گے کہ تھانے میں ہمارے سامنے کرسی پر کوئی عمران خان صاحب بیٹھے ہوتے ہیں، جو آپ اس طرح کی بات کر رہے ہیں، یہ تو سسٹم ہی اس طرح کا۔ بھائی عمران خان صاحب اسی سسٹم کا حصہ بن چکے ہیں۔ اور ویسے بھی تھانے میں تو وزیر اعظم نہیں بیٹھے ہوتے کرسی کے اوپر، آپ کے سامنے جب جاتے ہیں تھانے داری بیٹھا ہوتا ہے، لیکن وزیر اعظم ہاؤس کے اندر جو پرنسپل سیکرٹری کے سامنے کرسی پر تو عمران خان ہی بیٹھے ہوتے ہیں نا، وہاں پہ تو اور کوئی بندہ نہیں بیٹھا ہوتا۔ تخت پر ایک بات بڑی پتے کی ہے، کسی نے کہی تھی کہ تخت پر اگر نیک نیت اور قابل آدمی بیٹھا ہو تو وہ دارالحکومت میں بیٹھے بیٹھے ملک میں انقلاب نہ بھی لا سکے تو معاملات کو تو کی سمت جو ہوتی ہے اس کو تو وہ ضرور درست رکھ سکتا ہے، لوگوں کا قبلہ ضرور درست رکھ سکتا ہے، اگر وہ کایا نہ پلٹ سکے پورے معاشرے کی، لیکن چیزوں کو کنٹرول میں رکھ سکتا ہے اگر وہ ویجیلنٹ ہو تو، اور کسی کے ہتھے نہ چڑھا ہو۔ ہمارے ہاں پرنسپل سیکرٹریز جو ہیں ان کا رول بڑا عجیب ہے، وہ وزیر اعظم کو ہپناٹائز کر لیتے ہیں۔ پرنسپل سیکرٹری اگر گھاک آدمی ہو تو وہ وزیر اعظم تو یقین مانے کہ وزیر اعظم وہی کچھ دیکھتا ہے جو کچھ پرنسپل سیکرٹری اس کو دکھانا چاہتا ہے۔ چال باز سیکرٹری وزیر اعظم کو جس شیشے میں سب سے پہلے اتارتا ہے وہ اس کی اپنی پاک دامنی اور نیک چال چلن کا شیشہ ہوتا ہے۔ وہ وزیر اعظم کو یقین دلا دیتا ہے کہ جناب میرا نا اللہ نے اور کوئی نہیں ہے گا، آپ کو چراغ لے کے ڈھونڈیں گے تو مجھ جیسا۔ وہ جناب واضح و نصیحت وزیر اعظم کا مزاج سمجھا اور اسی مزاج میں خود کو ڈھال کے پیش کر کے اس کی اعلیٰ ترین مثال بن کے پیش ہو جاتا ہے وزیر اعظم کے سامنے۔ پرنسپل سیکرٹری وزیر اعظم کو یہ بھی یقین دلاتا ہے کہ جناب آپ پاکستان کے لیے قدرت کا انعام ہیں، آپ عظیم ہیں، قوم کا مسیحا ہیں آپ، اور یہ جو ہے نا قوم کی یہ تقدیر میں لکھا جا چکا ہے کہ اس قوم کا جو قسمت سنورنی ہے وہ آپ کے ہاتھوں سے ہی سنورنی ہے، آپ نے ہی ملت کی پاسبانی کرنی ہے۔ وزیر اعظم کو یقین مانے شروع میں تو پہلے پہل بالکل پرنسپل سیکرٹری جو ہے نا وہ ایک خوش آمدید سرکاری افسر لگتا ہے اور وہ یہی سمجھتا ہے، لیکن پھر دھیرے دھیرے وزیر اعظم کو وہ سچا لگنے لگتا ہے۔ ہمارے ایک دوست ہیں نور اللہ صاحب، ان کے بھائی بیوروکریٹ ہیں۔ جب وہ ڈی سی او حافظ آباد ہوتے تھے تو ان کا جو ملازم تھا وہ جب دفتر سے گھر واپس آتے تھے تو وہ ان کے پاؤں دبانا شروع کر دیتا، سرکاری ملازم۔ تو وہ کہتا تھا بھائی میں تھکا ہوا نہیں ہوں تو مجھے چھوڑ دو۔ کہتا نہیں سر آپ اتنا کام کرتے ہیں آپ تھک جاتے ہیں۔ تو وہ جو سیکرٹری صاحب ہیں وہ خود اپنے بھائی کو بتا رہے ہیں کہ بھائی جان پہلے 2 دن تو مجھے بڑا عجیب لگا، لیکن چوتھے دن مجھے یہ لگا کہ میں واقعی تھک جاتا ہوں۔ تو وزیر اعظم صاحب کو نا پھر آہستہ آہستہ یہی معاملہ ہوتا ہے کہ جو پرنسپل سیکرٹری ہے وہ سچا بھی لگنے لگتا ہے، اپنا ہمدرد بھی لگنے لگتا ہے، وہ اس کو اپنا دوست بھی سمجھنے لگتے ہیں، اور یہ بھول جاتے ہیں کہ بھائی یہ ایک سرکاری ملازم ہے۔ یہاں سے جب وزیر اعظم یہ سمجھنے لگ جاتے ہیں
تو پھر یہاں سے جو پرنسپل سیکرٹری کے اقتدار کا دور شروع ہوتا ہے، مطلب کہ جہاں جہاں پاکستان کا سکہ چلتا ہے وہاں وہاں چیف سیکرٹری کا حکم لگتا ہے. اور آپ جس طرح ایک اور میں آپ کو بات بتاؤں کہ جس طرح چیف آف آرمی سٹاف پاکستان کی فوج کا سربراہ ہوتا ہے، عملی طور پر پرنسپل سیکرٹری پاکستان کی بیوروکریسی کا سربراہ ہوتا ہے، چیف ہوتا ہے. ڈسپلن اس لیول کا نہیں ہوتا جو فوج میں ہوتا ہے، لیکن بہرحال وہ سربراہ ہوتا ہے. یعنی آپ یوں کہہ لیں کہ چیف آف پاکستان بیوروکریسی سٹاف. مگر وزیر اعظم کا اندھا اعتماد، جب وزیر اعظم سب کچھ چیف سیکرٹری کی آنکھ سے دیکھنا شروع کر دیتا ہے اور سننا اس کے کانوں سے شروع کر دیتا ہے، تو پھر جو چیف سیکرٹری کا جو بیوروکریسی ہے اس چیف یا پہلے کہہ لیں کہ پاکستان کا جو پاور سٹرکچر سسٹم ہے، وہ چیف سیکرٹری اس کا انداتا بن جاتا ہے، اس کا حکم لگتا ہے اور اس کے حکم کو یوں وصول کیا جاتا ہے کہ جس طرح وزیر اعظم صاحب خود کھڑے ہو کے کسی کے سامنے، کسی افسر کے سامنے خود حکم دے رہے ہوں کہ یہ کام ہونا چاہیے، تو وہ چیف سیکرٹری کو اسی طرح ہی لیا جاتا ہے کہ جس طرح چیف سیکرٹری نہیں وزیر اعظم خود بول رہے ہیں. تو قصہ مختصر یہ کہ جب وزیر اعظم کی کمان محض ایک شخص پر ڈھیلی پڑتی ہے تو پورا ملک ہاتھ سے سرکنا شروع ہو جاتا ہے اور حکومت کی باغ ڈور جو وزیر اعظم کے ہاتھ سے پھسلتی ہے پرنسپل سیکرٹری کے قدموں میں کے جا کے الجھ جاتی ہے. یوں وزیر اعظم ناکامیوں کی طرف سفر کرتا ہے اور پرنسپل سیکرٹری کی آل اولاد کا مستقبل سنورتا ہے. وزیر اعظم عمران خان کے پاس ابھی تک تو وقت ہے، ابھی تک موقع ہے کہ وہ بہت سے لوگوں کو بدلنے کے بجائے صرف ایک چیف سیکرٹری کو ہی بدل کے دیکھ لیں. ہو سکتا ہے معاملات ان کے ہاتھ میں رہ جائیں، معاملات واپس آ جائیں. اور ویسے بھی فردوس عاشق اوان صاحبہ پر جتنی مالی کرپشن کا الزام پرنسپل سیکرٹری اعظم خان نے لگایا ہے، اتنی کرپشن تو پاکستان میں ایک عام سا پٹواری کر لیا کرتا ہے. یہ تو کوئی بڑی بات نہیں. بہت شکریہ.